بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام اسد یعقوب ہے اور میں اس وقت لاہور کے ریلوے اسٹیشن پہ موجود ہوں اور میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریلوے کا ایک انجن ہے. آج میں آپ سے انجن فلسفی شیئر کروں گا. انگلش میں انجن کو کہتے ہیں لوکوموٹیو. لوکوموٹیو. اب انجن کو لوکوموٹیو کہتے ہیں. اور یاد رکھیے گا, جب بھی آپ کسی ٹرین کو دیکھیں تو ٹرین کے آگے انجن لگا ہوتا ہے اور پیچھے اس کے 10, 12, 15, 20 ڈبے ہوتے ہیں جو بوگیز ہوتی ہیں ٹرین کی. اب بیسیکلی انجن جو ہے وہ اس گاڑی کو چلاتا ہے. سو ایکچولی لوکوموٹیو از دا لیڈر آف دا ٹرین. ایل فار لوکوموٹیو, ایل فار لیڈر. لوکوموٹیو از دا لیڈر آف ٹرین. یہ گاڑی کو چلاتا ہے, باقی ڈبے اس کے پیچھے. ڈبوں کا کام جو ہے وہ صرف گھسٹنا ہے. ڈبے کچھ نہیں کرتے, ان کے اندر کوئی انرجی نہیں ہے, کوئی پاور نہیں ہے. ان کا کام صرف اور صرف اس گاڑی کے ساتھ گھسٹنا ہے. سو ایکچولی ان یور لائف یو ہیو ٹو بی لائک این انجن. اپنے آپ کو ایل فار لوکوموٹیو, ایل فار لیڈر بنائیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ آپ کے فالوورز بنیں, لوگ آپ کے پیچھے پیچھے ہوں اور آپ ان لوگوں کو لیڈ کریں. اس انجن کا کام ہے لیڈ کرنا اور یہ بڑے اچھے طریقے سے لیڈ کرتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ٹرینز بہت تیز جاتی ہیں اور وہ ٹرین کے تیز جانے میں کام جو ہے وہ سارا اس لوکوموٹیو کا ہوتا ہے. سو یو ہیو ٹو بی لائک اے لوکوموٹیو آف یور لائف اینڈ یو ہیو ٹو بی اے لوکوموٹیو ان یور کمیونٹی لائک اے لیڈر, تاکہ آپ لوگوں کو لیڈ کر سکیں. اسد یعقوب وشز یو آل دا بیسٹ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.